متحدہ عرب اماراتی میڈیا وفد کا پنجاب یونیورسٹی کا دورہ، وفد کو پنجاب یونیورسٹی کے مختلف شعبہ جات کے حوالے سے بریفنگ بھی دی گئی ہے۔ عاطف پرویز ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہم سے جان لیتے۔ جی عاطف پرویز، آگاہ کیجیے گا۔ جی، یو اے ای کے جو صحافتی ڈیلیگیشن ہے اس نے پنجاب یونیورسٹی کا دورہ کیا اور ان کو وہاں پر مختلف شعبہ جات کا جو وزٹ کروایا گیا، اور اس موقع پر جو پنجاب یونیورسٹی کی بیرونی لنکیجز کی سربراہ ڈاکٹر رابعہ نے جو وفد کو بریفنگ دی، اس میں جو خلیج ٹائم اور الہنیان کے جو صحافی تھے انہوں نے پنجاب یونیورسٹی کا وزٹ کیا اور ان کو بتایا گیا کہ پنجاب یونیورسٹی کے جو مختلف جو ڈپارٹمنٹ ہیں ان کو وہاں پر کیسے تعلیم دی جا رہی ہے اور جو طالبات کی تعداد کتنی ہے۔ اس موقع پر جو ہے میس کمیونیکیشن ڈپارٹمنٹ کے جو منصور سرور تھے اور ان کے ساتھ ساتھ جو ڈاکٹر راشد بھی وہاں پر موجود تھے، انہوں نے پاکستان کے میڈیا کے حوالے سے جو ہے ان کو آگاہ کیا کہ یہاں پر کس طرح جو میڈیا جو کام کر رہا ہے اور کس طرح کے مسائل کا یہاں پر۔ شکریہ عاطف پرویز آپ کا۔